السلام علیکم یوٹیوب فیملی، امید ہے آپ کیسے ہوئے، ہم بھی خیر سے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین. چلو جی اب امین کو ٹیوشن چھوڑ دیں، پھر ہم جائیں گے حرم. آج جمعہ کے پیر کی راہ دن ہے، تو نماز عشاء ادھر پڑھیں گے، مغرب پہ نہیں گھوم سکیں گے، عشاء ادھر پڑھیں گے، عشاء کے بعد پھر گھر واپس آئیں گے انشاءاللہ. یہانی بھی ہمارے ساتھ ہے دوستو، ابھی یہ ٹیوشن پہ جا رہے ہیں، ان کو چھوڑ کے پھر آرام آرام سے. بیوی کو بولا چلو تو اس کی طبیعت بولی میں ٹھیک نہیں، میں تو نہیں چلوں گی، پھر مجھے آرام آرام سے جانا پڑے گا. ہاں چلو آگے جو روٹین ہوگی شیئر کریں گے. یہ بھائی ہم پہنچ گئے، اب حرم کی طرف جا رہے ہیں، مغرب کی نماز ختم ہوگی، تمام لوگ واپس آ رہے ہیں، ہم مغرب قضا پڑھیں گے، کیونکہ اندھیرا ہو جاتا تو پھر میرا آنا مشکل ہو جائے. پھر ادھر سے بھائی کا گھر نزدیک ہے، اس کے پاس جاؤں گا، مجبوری ہے، پھر وہ مجھے گھر چھوڑ کے آئے گا. وائف کو جتنا کہا اس نے بولا میں حرم نہیں جاؤں گی، میں نے بولا چلو آپ کی مرضی، مجھے بھی اندھیرا کرا دیا، وہ بھی لیے مجھے پریشانی آ گئی. میں نے ارادہ کیا تھا عشاء کی نماز ادھر پڑھوں گا، بس میں دعا بس پڑھنا، آگے دعا جانے خدا جانے، اللہ بہتری کرے گا انشاءاللہ. اللہ ہر کسی کی مشکلات آسان فرمائے، تندرستی عطا فرمائے، کسی کو مشکل پیش نہ آئے. جسی ایک درخت دو کھڑے ہوتے ہیں نا، جس کو آگ لگتی ہے نا وہی جلتا ہے، اسی کا پتہ ہوتا ہے. تو جو دوسرا ہوا سے جھوم رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہر کوئی اپنا اپنا کام اپنے گھر کے بارے جانتا ہے، باقی باتیں کرنے کو تو سب لوگ کرتے ہیں، کوئی کیسا ہے، کوئی بات کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، منہ کھولنے سے کچھ نہیں ہوتا، تو دیکھنے سے اس سے پتہ لگتا ہے ابھی حالات کیسے. چلو اللہ کو سلامت رکھے، آمین سما. جی مگر ختم ہوئی، یہ گاڑی نہیں چالو ہوگی، یہ خالی کھڑی ہے، یہ ٹائم پہ لگا رہے آپ، پیچھے آ رہی ہے، یہ دیکھیے اس کے پیچھے یہ کھڑی، یہ جیسے وہاں پاکستان میں ٹائم لگتے ہیں نا، ادھر بھی وہی ٹائم لگتے، اس کے پیچھے یہ ٹائم کھڑا ہے، دیکھو یہ آدمی آ رہے، اس کے پیچھے پھر یہ ٹائم لگتے ہیں، یہ جتنا ہے نا یہ دیکھو ٹائم لگے گا، پھر چھوٹیاں گاڑیاں شروع ہوئی، پھر یہ بڑی گاڑی آ گئی، ابھی تو یہاں اے سی بھی آ گئی، یہ دیکھو یہ جو ہے اے سی والی ہے، کوئی نان اے سی ہے، کوئی اے سی والی ہے، یہ جو کھڑی ہیں پیچھے یہ اے سی والی ہے صاحب. چلو جی اللہ آپ کو، آؤ آپ بھی دیکھو، اللہ آپ کے نصیب میں کرے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، جہاں رہو خوش رہو. ہم حرم سے ماشاء اللہ الحمدللہ پہنچ گئے، چلتے اندر ہے دکھاتے. یہ سائیکل جو ہے نا اسی طرح نا لوگ باندھ کے جنگلے کی طرح گھر پہ چلے جاتے ہیں، حرم نماز پڑھتے ہیں، دیکھو سارے ایسے باندھے میں پہ نماز پڑھ کے آئیں گے، پھر آ کے کھولیں گے اپنے اپنے سائیکل اور پھر گھر چلے جائیں گے. دیکھو بھی کیسا رش ہے، لوگ نکل رہے ہیں نا باہر نماز پڑھ کے، ہسپتال ہم حرم میں داخل ہو گئے، حرم کی رونقیں دیکھو، دل کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، من کو تقویت ملتی ہے کہ دیکھو بد نصیب ہے جو یہاں ہو پھر حرم نہ آئے. ہاں بد نصیبی ہے نا مدینے رہ کے حرم نہ آئے. تو چلو دیکھو یہ چھوٹے بچوں کو دیکھو، یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی آئے ہوئے ہیں، چلو یہ بھی نماز کی سادہ کے لیے آئے ہوئے سب لوگ. وہ نہیں دیکھو یہ لوگ سب حجاج ہے، کیسے بیٹھا ہوا ماشاء اللہ، کوئی جا رہا ہے کیونکہ مغرب ختم، نماز ابھی ختم ہوئی ہے، یہ لوگ یہاں ان کو پتہ نہیں
یہ سب انڈونیشیا والے اللہ ان کی قبول ہے سب احرام کے آگے نماز پڑھتے ہیں پیچھے نہیں جاتے بس ٹائم ہو جاتا ہے یہ کہتے قبول اللہ کرے گا بس دیکھو اسی عمر میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو نصیب کر یہ بھی امام کے آگے ہے امام کے آگے دیکھو بچے کو دیکھو اللہ آپ کو سلامت رکھے لائک شیئر کر دیا کرو لاکھوں ہیں شکوے کیا کیا بتاؤں چلو اللہ ہر کسی کی مشکل آسان ہو آمین سلام آمین اللہ جو کرتا ہے بہتری کرتا ہے اللہ جو کرتا ہے میں تو اللہ کو یہی اسرا ہے اللہ تعالیٰ جو میرے لیے بہتر ہے وہی کر تو مجھے مدینے میں رکھنا بس مجھے مدینے میں رکھنا سامنے حرم ہے جب کوئی پریشان ہوتے تو دیکھو حرم آ جاتے پریشانیاں سب دکھ درد دور ہو جاتے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے کوئی کہاں دے بچہ رہے کوئی ادھر بیٹھے ہوئے جہاں جس کو جگہ ملتی ہے وہیں بیٹھ جاتے دیکھے یہ خیم دے دے کیسے بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ جو کسی کا رزق ہے یہ نماز پڑھ کے بیٹھ کے اب عشاء پڑھ کے جائیں گے اللہ اس کے نصیب میں کرے اللہ آپ کو بھی لے آئے آپ بھی روزہ رسول اللہ دیکھیں حج بیت اللہ کریں گنبد سے خیرا دیکھیں مدینے کی زیارتیں کریں نماز پڑھیں یہ دیکھیں یہ بچے کو دیکھو ماشاء اللہ کیسا اللہ آپ کو اللہ سلامت ہے یہ دیکھو یہ لوگ نماز پڑھ کے یہیں بیٹھ گئے یہ دیکھو بچی بچہ کیسے کھیل رہے ہیں مسئلہ دیکھو آج یہ بھی پر جہاں جب نماز ہوتی ہے نا پھر ہم اپنے بھی کہیں بھی بیٹھ جاتے ہیں کیونکہ عشاء پڑھتے ہیں چلو یہ ہم نے یہاں سے وضو تازہ کر لیا تو اب چلتے ہیں اندر مغرب قضا پڑھیں گے عشاء بھی پڑھیں گے تو بعد میں چلیں گے بھائی کے گھر تو پھر پتہ نہیں بھائی چھوڑ آئے گا جیسے جائیں گے جس زندگی کا بوجھ تو اٹھانا ہے نا اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے دیکھو باب حرم ہے یہاں سب دکھ جو نا سب مشکلوں کا حل ہے یہ دروازہ جو ہے نا سب مشکلوں کا حل ہے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ سے مان رکھے دیدار مدینہ کرائے بھائی اب بیٹھو دور سے آتا ہوں مشکل دن کے صحیح گاڑی چلا رکھتا رات کو میرے لیے مشکل ہو جاتی ہے تو کچھ آپ کے لیے محنت کرتا ہوں کچھ اپنے لیے یہ دیکھو اس حالت میں بھی لوگ حرم کو نہیں چھوڑتے اللہ ان کی نماز قبول کرے آمین سم آمین دیکھو کھڑے ہیں اللہ سب کو سلامت رکھے یہ دیکھو دروازے والے بیٹھے حرم میں اندر چلتے ہیں تو نماز ادا کریں گے یہ باب حرم ہے یہ دیکھا باب حرم ہے ماشاء اللہ ادھر سے اندر داخل ہو گئے آمین سم آمین سب کو یہ سعادت نصیب کرے الحمدللہ شکر للہ شکر کرنا چاہیے مسلمان کے لیے یہ بہت اعلیٰ مقام ہے اعلیٰ جگہ ہے سب کے نصیب میں گئے دیکھو پہلا زمزم خالی ہو گیا ابھی دوسری شفٹ لائیں گے تو یہاں پھر آ کے نماز پڑھیں گے پہلے سلام اندر کے سے پڑھ کے آ جائیں تو رسول اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے سلام پا کے پھر ادھر آتے اللہ سب کو سلامت سلام دیکھ عبادت ہو رہی ہے چاروں طرف دیکھو عبادت عبادت ہے تقریریں ہو رہی ہیں ماشاء اللہ پانی پی کے لطف اندوز ہو رہے ہیں لوگ ماشاء اللہ دیکھو یہ کرسی میں شیخ بیٹھا ہے خطاب کر رہے ہیں
سب لوگ کتاب سننے سے کہ ماشاءاللہ اللہ کو سب کا عبادت قبول کرے آمین ثم آمین سب کو اپنے حفظ ایمان رکھے جو بھی ہیں نمازی ہیں حاجی ہیں جو ذاتی ہیں زہریل ہیں اللہ سب کی عبادت قبول کرے اللہ سب کو اپنے حفظ ایمان رکھے دیکھو دل روشن ہو جاتا ہے آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے ایمان تازہ ہو جاتا ہے مسلمان کا یہ مقام دیکھا ایمان تازہ ہو جاتا ہے دیکھو کیسے ڈھیر لگے لوگ ماشاءاللہ جہاں پہ دیکھو وہ ہے جزاک اللہ خیر یہ سینٹ لگایا تھا اس نے سینٹ لگا دیا اس کو اس لیے کہہ رہا تھا جزاک اللہ خیر جیسے ہم کہتے ہیں شکریہ یہاں کا الفاظ ہے جزاک اللہ خیر دیکھو لوگ زمزم پی رہے دیکھو حرم کا وہ دیکھو منظر دیکھو آمین ثم آمین سب کو اپنے حفظ ایمان دے ہے آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا نور ہاں دل کا نور مدینہ تو منورہ یہ خطاب ہو رہا ہے یہاں مغرب کے بعد خطاب ہی شروع ہو جاتا ہے جہاں علماء بیٹھے ہوتے ہیں نا سب اپنا اپنا خطاب کرتے ہیں اللہ سب کو سلام دے ادھر زمزم پی رہے یہ کرسیاں رکھی ہوئی ہے آگے آگے جیسے کرسی لیتا ہے ہم بھی یہاں سے کرسی لے لیتے ہیں پھر آگے نہیں ملے گی چلو چلتے ہیں اندر سلام پڑھتے ہیں پھر دیکھا جائے گنبد خضرا کے سامنے بیٹھے ہیں سامنے گنبد خضرا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو لے آئے تو آپ بھی دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا زوم کرنا مجھے نہیں آتا نہیں تو میں آپ کو دکھا رہا تھا زوم کر کے مجھے نہیں آتا زوم کرنا دیکھا پر نہیں دیکھا ماشاء اللہ مغرب کی اذان ہو رہی ہے عشاء کی نماز کی تیاریاں سب لوگ آ کے ہم بھی اندر آ کے مغرب قضا پڑھ لی ہم نے نوافل پڑھتے ہیں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے آمین ثم آمین سامنے بھی دیکھ پہلا حرم ہے ادھر بھی لوگ بیٹھے ہیں ادھر بھی بیٹھے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں کریں جو کسی کے نیک دلی مقاصد ہیں وہ اللہ تعالیٰ پوری کرے نبی کے صدقے نبی پاک کی ذات نصیب کرے سب کو ولد رسول دکھائے جو مشکل ہے مشکل سے آتا جو بھی اولاد انہوں نے ایک سال اولاد عطا فرمائے جو بھی گھر ہیں ان گھر عطا فرمائے یا دیدار مدینہ کے لیے بہت لوگ طرز کہتے ہیں کوئی بچوں کے لیے کہتے ہیں ہماری اولاد نہیں ہے اللہ ان کی فریاد بھی سن لے نبی سکھا صدقے نبی پاک کے گھر کے رہنے کے لیے کئی بیٹیاں بہنیں ہیں کہ ہم ادھر آ جائیں مدینہ میں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی لے آئے خیر خیریت سے مدینہ کے رہائشی بنائے سکونیت دے مدینہ کی آمین ثم آمین الحمدللہ لاکھ شکر اس کے ذات پاک کا کہ ہم گناہ گاروں کو مدینہ میں رکھا ہے میں گناہ گار کمینہ کہاں تیرا مدینہ سب تو تمہاری نواز یہ ہے کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے میری اتنا حیثیت میری فرصت میری نیک نیتی یا میرے اعمال نہیں ہے مدینہ کے رہنے کے بس اس کا کرم ہے گنبد سے خضرا کا صدقہ یہاں اس نے رکھا ہوا ہے سب لوگ یہاں صلاح سلام میں نے پڑھ لیے کیونکہ یہاں اتنا ہجوم ہے کہ زور سے صلاح سلام نہیں پڑھ سکتے آرام سے پڑھنے پڑتے کہ یہاں ممنوع ہے کیا کہے مجبوری ہے اللہ آپ کو سلامت رکھے گنبد سے خضرا کا صدقہ پہ جو پریشان ہے دور ہوا ہے اللہ تعالیٰ عمران خان کے بحال پہ رحم پہ کرتا ہے اس کو آزادی عطا فرمائے آمین ثم آمین آپ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے جو نہ حق ہے جدا فرمائے جو بے اولاد ہیں نیک سالہ اولاد دے تو نیک سالہ دے حیا شرما نہیں تو ایسے ہی اچھا ہے انسان
اللہ تعالیٰ جو میری طرف بزرگ ہے اللہ تعالیٰ ان کی خاتمہ خیر پہ کرے، خاتمہ ایمان پہ کرے، ہلتے جلتے دنیا دیکھو جانا ہر کسی نے ہے، یہ کہنا تو مار جائے جانا ہے کتنا دیر ہو گئے، اتنا دیر نہ رہیں کہ گھر والے بھی تنگ ہو جائیں، بیوی بچے بھی تنگ ہو جائیں، اللہ اپنے حفظ مان رکھے، ہلتے چلتے لے جائیں، محتاجی کی اللہ تعالیٰ کے وہ ٹائم نہ لے آئے، تو بچوں کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ اپنے بچوں کو اپنے حفظ مان رکھے، بہن بھائیوں کو حفظ مان رکھے، آمین سم آمین۔ جن کو یہاں مدینہ پاک آنے کی ضرورت ہے، خواہش مند ہے، اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے ان کو جلدی دے آئے، حسنین کریمین کے صدقے جلدی دے آئے، زین العابدین بیمار کے صدقے جو بیمار شفائے کاملہ عطا فرمائے، خاتون جنت کا صدقہ جو ہماری یہاں بچیاں بیٹھی ہیں یا شادی شدہ ہیں، اللہ ہر کو حیا شرم دے، ہاں اپنے دین اسلام کی پہچان دے، خاتون جنت کے کچہری میں جانے کے منہ ہو، قابل ہو ان کے کچہری میں جا کے بیٹھیں، آمین ثم آمین۔ اللہ ہر کسی کو اپنے حفظ امان، اللہ دعا کرنا سب کے آگے التجا ہے، میں دنیا سے زیادہ گناہ گار ہوں، اللہ کے سوا میرا کوئی نہیں، اللہ کے سوا میرا کوئی نہیں ہے، تو میرے التجا میرے لیے دعا کرنا، اللہ مدینے میں رکھے، تو اپنے حفظ امان ہلتے چلتے لے جائے، بقیہ نصیب کرے، اور کوئی خواہش نہیں ہے، سب دنیا دیکھ رہی، سب سب کو دیکھ لیا، تو سب دنیا مطلب کی ہے، کوئی ہے بیٹا ہے ماں بھائی ہے بیوی ہے بھرا ہے بچی ہے، کوئی ہے مطلب ہوئے تو پیار ہی کر دے، ظالم دنیا دار، اچھا اللہ مجھے اسی در پہ رکھے، آمین ثم آمین۔ میں دکھی تو بہت ہوں، کیا کریں، اللہ تعالیٰ اپنے حفظ ایمان رکھے، ہر کسی کو ہر کسی کی، وہی میں کہے نا پہلے آپ کو کہ بھائی ایک کو آگ لگی ہوتی ہے، دوسرا ہوا سے جھوم رہا ہوتا ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا بھائی اس کو کیا لگی ہے، جس کو لگتی ہے وہی تان جانتا ہے، ٹھیک ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، کوئی کسی کو دکھ نہ دے، نبی پاک کے صدقے سارے خوشحال ہوں، سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ ایمان رکھے، آمین ثم آمین۔ ایک آڈین کا سہارا ہے، لائک شیئر کرتے ہو تو میرا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے، ایک اللہ کا سہارا ہے، اللہ کے اپنے در پہ رکھے، محبوب کے در پہ رکھے، حج بیت اللہ کے سادہ نصیب، آمین ثم آمین۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اپنا چینل سمجھ کے، اپنا بزرگ سمجھ کے، تو اپنے بزرگ کے منہ کو دیکھ کے لائک شیئر کر دیا کریں، جزاک اللہ خیر، بلد رسول کے ذات کرات ہوں، اللہ آپ کو ذات نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ جب صابری کہتا ہے نا کمبر میں اندھیری میں جلوہ دکھانا یا رسول اللہ، بس اسی آس پہ پڑا رہوں گا، نبی نبی یا نبی نبی یا تیرے ہی در پہ پڑا رہوں گا، کبھی تو بدلے قسمت میں، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، لکھ شکر ہے لکھ شکر ہے، دنیا ترس رہی ہے، میں جیسا گناہ گار ادھر بیٹھا ہے، لاکھوں لوگ کیسے بیٹھے ہیں، بس دیکھو سب اسی در پہ سوالی بیٹھے ہیں، اس سے اور کیا ہے، آنکھوں کو ٹھنڈک ملے، دل کو تقویت ملے، ایمان تازہ ہو جاتا ہے دیکھتے، ہاں جہاں جہاں مجھے دیکھنے والے ہیں سب کو میرا سلام پیار، میری التجا ہے، میرے لیے دعا کرنا، میں بھی دعا کر سب کے لیے، اللہ میرا خاتمہ خیر کے کرے، اور مدینہ پاک میں رکھے، بلد رسول پہ رکھے، اور بقیہ ہمیں تھوڑی سی جگہ دے دے، اپنی ماں کے ساتھ، بیوی، میرا ماموں ادھر ہے، میرا بھتیجا ادھر ہے، میرا پوتا ادھر ہے، میری والدہ ادھر ہے، الحمدللہ الحمدللہ، تو مجھے بھی اللہ تعالیٰ یہاں جگہ دے دے تو شکر خدا کا، آمین ثم آمین، دعا کر
صلى الله عليه وسلم. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. سب لوگ دیکھو ماشاء اللہ جا رہے ہیں تو ہم بھی چل رہے ہیں، ہم آگے چل کے زمزم پئیں گے ماشاء اللہ. دیکھو کیسے خوش قسمت لوگ ہیں، ولد رسول میں بیٹھے ہیں، نمازاں پڑھیں، یہ حرم میں بیٹھے ہیں. آمین سم آمین. سب کو اللہ سلامت رکھے، سب کو اپنے حفظ ایمان رکھے، جو بیمار ہیں شفائے کاملہ تھا. یہاں ہمارے پیر صاحب بیٹھتے تھے تبھی ان کی یاد آ رہی ہے، پیر صاحب کو ملنے آتے تھے نا، محمود خواجہ محمود اکبر مہاروی، ان کے والد صاحب میرے پیر تھے، میں ان کا مرید تھا. وہ قبلہ عالم سربا دربار چشتیاں میں ہے، ان کے لڑی سے ہیں ماشاء اللہ چشتیہ کاجریہ. اللہ ان کو سلامت رکھے، تاکہ قیامت رکھے، بار بار اللہ ان کو نصیب کرے مدینہ منورہ آنے کی سعادت، ہمیں بھی مدینہ پاک میں رکھے، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ لے آئے مدینہ پاک میں. سب کی آرز ہے، دیکھو سب لوگ گھروں کو جا رہے ہیں، جیسے چڑیاں جو ہوتی ہیں، چڑیاں صبح چوک کے لیے جاتی ہیں، شام کو گھر واپس آتی ہیں. یہ ابھی کھا پی کے اپنا دل سکون عبادت کر کے اللہ کے گھر کو لوٹ کے گھر جا رہے ہیں. اب سکون سے سوئے گے، صبح پھر خدا کو لوٹ لے آ جائے گی. یہ خدا ہے کہ ہنس کسی کو جھولیاں بھر بھر کے دے رہا ہے. دیکھو آپ زمزم پیو، اللہ آپ کے نصیب کرے ہم بھی پیتے آگے چل کے. آمین سم آمین. دیکھو یہ جہاں بھی دیکھو زمزم پی رہے، زمزم ماشاء اللہ بہت ہے، جدھر دیکھو کھڑا ہوا ہے زمزم. سب لوگ پی رہے ہیں ماشاء اللہ، ہم بھی آگے جا کے پئیں گے. کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، ان شاء اللہ اللہ آپ کو بھی لے آئے. میرے پیاروں بچوں، بہنوں بیٹیوں بزرگوں، لائک شیئر ضرور کر کے دیا کرو. آپ کا کچھ نہیں جاتا، میری حوصلہ افزائی، پیار آپ کا بڑھ جاتا ہے، میری بھی چاہت ہو جاتی ہے، آپ بھی چاہنا. آپ کے لائک شے سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، کسی کی زندگی کو، دل کو، ذہن کو سکون آ جاتا ہے. آمین سنو. اللہ سب کو سلامت رکھے، تاکہ قیامت رکھے. آمین. ہم بھی جیسے پی لیتے ہیں پانی. اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیب بھی کر دی، ہم بھی پی رہے ہیں. اللہ آپ کے بھی نصیب کرے، زمزم کے صدقے سب کو لے، سب کے گناہ معاف کرے. آمین سن. کیسے ہے، کیسا کرو گے حساب سے، کرسیاں اکٹھی ہوگی، سب یہاں کھڑی کر رہا ہے. ہم بھی دیکھو یہ زمزم پی رہے ہیں. چلو جی اب ہم بھی گھر جا رہے ہیں، یہ لوگ بھی سب جا رہے ہیں عبادت کر کے، خدا کے نظارے لوٹ کے، محبوب شہر کے نظارے لوٹ کے، بلد رسول کے
ما شاء الله. الله بسلامتك رخي. آمين سمعنا. دیکھو ٹائم لگا ہوا آج نماز کا ٹائم لکھا ہوا ہے ماشاء اللہ تو لوگ پھر اس کی تصویر لے لیتے پھر اسی ٹائم پہ آتے ہیں چلو جی اللہ آپ کو سلامت رکھے چلتے ہیں باب مدینہ میں پڑے ہوں گے یہ باب مدینہ ہے یہ باب مدینہ ہے ماشاء اللہ ہم ابھی باہر آ گئے دیکھو پیچھے حرم کے نظارے تو اللہ آپ کو سلامت رکھے دیکھو حرم دیکھو ہر طرف اقصی حرم ہی نظر آئے گا ماشاء اللہ الحمد للہ چلو چلتے ہیں بھائی کے گھر پھر ادھر سے گھر جائیں گے آمین سم آمین آپ سب کو سلامت رکھو جی ماشاء اللہ باب مدینہ دیکھو تیرے در پہ پڑا رہوں گا کبھی تو بدلے نہ قسمت ہوئی نبی نبی ہے اتنا لوگ تو پڑے ہیں نا ان کو بھی سن رہا ہے تو میں بھی ایک اور فریادی ہو جاؤں گا اس در میں سب لوگ فریادی آتے ہیں جتنا لوگ دیکھو کتنا رش ہے سب کچھ نہ کچھ لے کے آتے ہیں پھر لے کے جاتے ہیں اپنی دعائیں شاید دیکھو جائے کیسا یہ باہر ہے آرام سے باہر یہ زمزم بھی ہے یہ دیکھو سامنے وہ حرم ہے تو یہ لوگ باہر بیٹھے ہیں آرام سے باہر والے جو ہے نا ادھر بیٹھے ہیں دیکھو جناب میرے محبوب کی بارات دیکھو بارات دیکھو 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 بارات بھی ہے کمی بارات میں دیکھو جسے دیکھتا ہوں دیکھو کتنا رش ہے ماشاء اللہ دیکھو یہ لوگ تو آئے ہیں نا اتنا سرمایہ لگا کے اللہ تعالیٰ ان کے نصیب میں کرے آمین ثم آمین دیکھو پرکشش نظارے ہیں دل کو ایمان کو تقویت دینے والے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کو بھی لے سب کو لے میرے بہن بھائی بیٹیاں بزرگ بیٹے نواسی میرا سب کو سلام سب اچھا لگے تو لے چیک کر لو سامنے وہ مسجد مسجد اجابہ ہے دیکھو اے مسجد گماما دیکھو مسجد گماما ہے ابھی چلتے ہیں جی باہر یہ دیکھتے دیکھو جی گیٹ دیکھو گیٹ دیکھو آدمی بیچ میں بیٹھی دیکھ سامنے بھائی جی ماما ہے جی کبھی ہم باہر نکل رہے ہیں تو بچہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے بلی کے پیچھے چلو اللہ حافظ اللہ سب کو سلامت رکھے آمین سم آمین